خواتین کی حوصلہ افزائی کے لیے سرحد ویمن چیمبر آف کامرس میں منعقد ہوئی، جس میں مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی خواتین نے شرکت کی. اس حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں اعظم رحمان. خواتین چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے زیر اہتمام پشاور میں خواتین کا عالمی دن منایا گیا، جس میں مختلف شعبہ ہائے زندگی سے تعلق رکھنے والی خواتین نے شرکت کر کے اپنی کامیابی کی کہانیاں پیش کی. وومن چیمبر نے بھی اسی پلیٹ فارم سے ہم وومنس کے لیے کام کر رہے ہیں، تو وومنس کو ہی آگے لے کر آنے کے لیے، ان کی سکسیس سٹوریز شیئر کرنے کے لیے ہم نے یہ ڈے سیلیبریٹ کیا ہے. میرے ساتھ میرے ہسبینڈ کے ساتھ تھا، ٹھیک ہے، ان لوگوں نے میرے ساتھ زیادہ ہیلپ کی ہے تو بزنس میں. خیبر پختونخوا پولیس کی پہلی خاتون ڈی ایس پی روزی الطاف کا کہنا تھا کہ پولیس میں کام کرنا آسان نہیں، لیکن انہوں نے معاشرے کے تانوں کو نظر انداز کیا. روزی الطاف کے مطابق وہ عورت ہی کیا جو مشکل کام نہ کر سکے. فیمیل جب پولیس ڈپارٹمنٹ کو جوائن کرتی ہے تو اس کو نہ صرف اپنی فیملی کی طرف سے بلکہ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے اور لوگوں کی طرف سے کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن وہ عورت ہی کیا جو مشکلوں سے بھاگے اور اپنا مقام حاصل نہ کر سکے. کاروبار کی دنیا سے منسلک خاتون شاہدہ مظہر کے مطابق ان کی راہ میں نہ صرف معاشرے بلکہ اپنے خاندان کے لوگوں نے روڑے اٹکانے کی کوشش کی، لیکن انہوں نے خود کو منوا ہی لیا. پکے میں ایک عورت کا کام کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. پہلے تو سب سے پہلے آپ کو فیملی سے کچھ تھوڑا مشکل سے ہی سپورٹ ملتی ہے. پہلے تو آپ کو اپنی ایک فیملی سے فائٹ کرنی پڑتی ہے، اور سیکنڈ پھر آپ کو جب باہر آپ نکلتے ہیں تو جو یہاں کا ایک معاشرہ ہے وہاں پہ بھی ذرا عورت کو جو کام کرتی ہے اس کو ذرا اچھی نگاہ سے یا اس کو اتنا اچھا نہیں سمجھا جاتا. پروگرام کے اختتام میں خواتین میں شیلڈز بھی تقسیم کی گئی. کیمرامین منیب گل کے ساتھ اعظم رحمان، آج نیوز، پشاور.